अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। वफाकी हुकूमत ने बजट बराए साल 2024-25 पेश कर दिया है और ये बात अब ज़बान ज़द-ए-आम है कि ये बजट मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और IMF का तीसरा मुसलसल बजट है। साल 2022, साल 2023 और अब साल 2024 में पेश किए जाने वाले बजट पर IMF और IMF की शराइत की छाप नज़र आती है। पाकिस्तान के पास फिस्कल स्पेस हुकूमत के पास कम है और बजट में रिलीफ कम नज़र आता है, जबकि तनख्वाहदार तबका पिसता हुआ नज़र आ रहा है। जिस किस्म के आदाद व शुमार सामने है, ये बात वाज़ेह थी। पाकिस्तान का सियासी अदम इस्तेहकाम मुआशी अदम इस्तेहकाम में किस तरीके से तब्दील हुआ और आज हुकूमत के पास वो फिस्कल स्पेस ही नहीं कि जिसकी बुनियाद के ऊपर कोई रिलीफ आवाम को दिया जा सके। लेकिन असल सवाल ये है कि क्या इस बजट में वो डायरेक्शन सेट कर दी गई है कि जिससे पाकिस्तान की इकोनॉमी को वापस अपने पैरों पर खड़ा करने की कोशिशों का सिर्फ आगाज़ ही किया जा सके। आज जो बजट पेश किया गया है, आदाद शुमार ज़्यादातर लोग देख चुके होंगे। 18 खरब 87 अरब रुपए का वफाकी बजट जो है वो पेश किया गया और इसमें 12 खरब 97 अरब के जो टैक्सेस जो हैं वो नए टैक्सेस जो हैं वो शामिल हैं। रेवेन्यू का जो टारगेट है वो 12,970 अरब रुपए मुकर्रर किया गया है। इसके अलावा जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में 25% तक इजाफा होगा, जिसमें ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 25%, जबकि ग्रेड 17 से 22 तक के अफसरान की तनख्वाहों में 22% इजाफा किया जाएगा। पेंशन पर इस मुल्क में 1014 अरब रुपए खर्च होंगे। क्या इस सारी सूरत हाल में हुकूमत का और इन अखराजात का सस्टेन किया जाना मुमकिन है? इसी तरह दिफा के लिए 2122 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। बजट खसारा जो है उसका तखमीना लगाया गया है कि तकरीबन 8500 अरब रुपए का बजट खसारा होगा इस साल में। इस तमाम सूरत हाल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज उसने एहतजाज, पहले जो है वो लग रहा था कि एहतजाज करेंगे और बायकॉट की बात चल रही थी कि बजट इजलास में शिरकत नहीं करेंगे। और सबको मालूम है कि मुस्लिम लीग नून की वफाकी हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वोटों पर खड़ी हुई है और अगर कोई भी हुकूमत बजट पास करवाने में नाकाम हो जाती है अपने इंतहाई अहम इत्तेहादी को लूज करने की सूरत में, तो फिर उसका हुकूमत का कायम रहना मुमकिन नजर नहीं आता। मुज़ाकरात चलते रहे, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी और इसहाक डार ने मनाने की कोशिश की और उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो रवाना हो गए। इत्तेहादियों समेत अहम रहनुमाओं ने आज बजट इजलास में शिरकत नहीं की। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो पार्टी सदर बने थे 28 मई को और उसके बाद 2 दिन उन्होंने जाती उमरा में इजलास बुलवाया और ये साबित करते रहे कि बजट जो है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ उसको स्पेयर हेड कर रहे हैं, उस प्रोसेस को कि क्या रिलीफ दिया जाना है। लेकिन सबको मालूम है कि इस बजट में हुकूमत के पास IMF की शराइत मानने के सिवा कोई चारा नहीं था। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ खुद बजट इजलास में मौजूद नहीं थे, बिलावल भुट्टो जरदारी मौजूद नहीं थे, अहम रहनुमा मौजूद नहीं थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 2 से 3 रहनुमाओं ने सिर्फ शिरकत की। कोरम हुकूमत की जानिब किस कदर कम था उसका अंदाज़ा लगाइए कि जिस वक्त अपोजिशन ने एहतजाज शुरू किया तो फिर अपोजिशन के शोर शराबे में, हंगामे में बजट तकरीर जो है वो मुकम्मल हुई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैक्ड कैंडिडेट, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के कैंडिडेट्स, उन्होंने नारेबाजी की, बजट की कॉपियाँ, तकरीर की कॉपियाँ फाड़ी और उन्होंने घेराव कर लिया जो वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब जिस वक्त बजट पेश कर रहे थे। इसी सारी सूरत हाल पे आज प्रोग्राम में गुफ्तगू होगी कि क्या वफाकी 2024-25 पाकिस्तान की आवाम के लिए कोई रिलीफ ला सकेगा और क्या वाकई इसको IMF का बजट कहना दुरुस्त होगा। इन तमाम मामलात पर गुफ्तगू के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आज प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद होंगे जनाब कादिर मंदोखेल साहब, डॉक्टर ज़ुबैर गौरी साहब माहिर मईशत हैं वो मेरे साथ मौजूद होंगे, एहसन मेहनती साहब हैं वो हमारे साथ मौजूद होंगे, माहिर मईशत हैं, डॉक्टर सलमान शाह साहब आज प्रोग्राम में मौजूद होंगे, फॉर्मर मिनिस्टर हैं, वज़ीर ख़जाना रहे हैं, आतिफ शेख साहब प्रेसिडेंट हैं FPCCI के, वो हमारे साथ मौजूद होंगे, और खालिद जमील साहब पाकिस्तान ABN न्यूज़ के इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ़ हैं। आप तमाम अहबाब को बहुत बहुत खुश आमदीद। गुफ्तगू का आगाज़ क्योंकि आज एक बहुत ही अहम ये पॉलिटिकल डेवलपमेंट है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो उसको मनाने में हुकूमत नाकाम हो जाती है, उनकी जो इस हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं बजट के हवाले से उनको दूर करने में नाकाम हो जाती है तो फिर हुकूमत के लिए बहुत बड़ी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। तो आखिर पीपल्स पार्टी के ऐसे कौन से एतराज़ात हैं इस बजट के हवाले से? कादिर मंदोखेल साहब बताइएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑल अलॉन्ग आपका तो बड़ा अच्छा लेज़ॉन रहा है। आप लोगों ने तो साल 2022-2023
انتہائی نامساعد حالات میں ساتھ نہیں چھوڑا، اور اب بغیر کوئی عہدہ لیے حکومت میں بیٹھے بغیر آپ نے ووٹوں کی بارش کر دی، شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا، اور اہم ترین موقع کیا آپ کے ساتھ دھوکہ ہو گیا ہے یا کیا آپ کے ساتھ مس کمٹمنٹ ہوئی ہے جس کی بنیاد پر پیپلز پارٹی کے یہ اعتراضات ہیں؟ بہت شکریہ عیسیٰ نقوی صاحب، آپ سمیت تمام ٹی وی اینکرز ہمیشہ ہم یہ تانے دیتے تھے کہ آپ حکومت کا حصہ ہے، حکومت کا حصہ ہے۔ ہم ہمیشہ یہ بات کہتے تھے کہ ہم حکومت کا حصہ نہیں ہے، حکومت کو ہم نے سپورٹ کی ہے، کیونکہ ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا، ہم خود حکومت بنا نہیں سکتے تھے۔ سب سے بڑی جو پارٹی تھی سنی اتحاد یا پی ٹی آئی، اس کو ہم نے آفر کی، اس نے ٹھکرا دیا ہے، تو مسلم لیگ نون کو سپورٹ کرنے کے علاوہ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں تھا اس اسمبلی کو کھڑا کرنا، اس حکومت کو کھڑا کرنا۔ آج تو آپ کے سامنے یہ ظاہر ہو گئی ہے کہ جو آپ ہمیں حکومت کا حصہ سمجھ رہے تھے، اور حکومت نے تو ہمیں تو پرواہ نہیں کی، ہم سے تو مشاورت ہی نہیں کی کسی طور پہ۔ کل کا ہمارا اجلاس ہوا پارلیمانی پارٹی کا، سر یہی تو پوچھتے ہیں کہ آخر ایسی کیا مجبوری ہے کہ وہ آپ کی پرواہ نہیں کرتے پھر بھی آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں؟ یہ اس کا فیصلہ تو ابھی باقی ہے نا، آپ تو نہ سنا دے فیصلہ، سمجھے نا؟ تو یہ بات تو ابھی فیصلہ باقی ہے، کیونکہ تمام ارکان اس بات پہ اعتراض کر رہے تھے کہ ہم کس بات کا سپورٹ کریں کو، کہ یہ ہماری کوئی بات ماننے کو تیار نہیں ہے۔ ہم اگر حکومت کا حصہ ہے یا ہم نے سپورٹ کیے یا ہماری بیساکھی پہ کڑی ہے حکومت، تو ان کو مشاورت تو کرنی چاہیے۔ اب دو چھوٹی موٹی باتیں آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں۔ پچھلی جو 16 مہینے کی حکومت تھی، عدم اعتماد کی صورت میں جو حکومت وجود میں آئی تھی، اس وقت سب سے پہلے میرے اور شہباز شریف صاحب کا حلقہ NA 242 بلدیہ ٹاؤن کراچی کا، جہاں K5 منصوبہ تیار کیا گیا، اور عین وقت پہ شہباز شریف صاحب نے انکار کر دیے، پیسے نہیں ہے۔ K4 منصوبہ جو کراچی کا ایک زمانے سے التوا کا شکار ہے، وفاقی حکومت فنڈ نہیں دے رہی ہے، تو اس کے لیے صرف 17 ارب روپے رکھے، جو کہ آدھے سے زیادہ وہ تنخواہ میں جا چکے تھے اس میں۔ اچھا، اس کے بعد جب آپ نے دیکھا کہ سندھ میں سیلاب زدگان کی وجہ سے 90% سندھ پانی میں ڈوب چکا تھا، جہاں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کوئی 21 لاکھ مکانات کا اعلان کیا تھا، اس کے لیے فنڈ وفاقی حکومت نے نہ ہونے کے برابر دیا۔ اس مرتبہ پھر ہم نے یہی چیز گزارشات سامنے رکھی تھی، لیکن وہ تو مشاورت تک تیار نہیں تھے۔ تو اب دیکھیں گے بجٹ اجلاس تو 18-20 دن چلتا رہے گا، اور پھر اس کے بعد آپ کس ایکسٹریم تک جا سکتے ہیں، پیپلز پارٹی کیا کچھ کر سکتی ہے، اس پر میں آپ کے ساتھ بات کروں گا۔ لیکن زبیر غوری صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ جس طریقے سے ابھی مندوخیل صاحب بتا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی سے مشاورت نہیں کی گئی، بتایا نہیں گیا، آپ مجھے بتائیے کیا حکومت اس پوزیشن میں تھی کہ وہ کسی اتحادی سے کسی سے مشاورت کرتی؟ کیونکہ ہم تو یہی سن رہے ہیں اور جو خبریں ہیں سب کے سامنے ہے کہ جو کچھ ہے وہ IMF کے کہنے کے اوپر ہو رہا ہے، تو وہ IMF کی سنیں گے یا پیپلز پارٹی کی سنیں گے؟ بہت شکریہ جناب، نہایت ادب سے میں گزارش کرنا چاہوں گا پیپلز پارٹی کے جو ریپرزینٹیٹیو ہیں کہ حکومت میں نہیں ہیں، لیکن صدر پاکستان جو ہے وہ حکومت کی سپورٹ سے بننا چاہیے۔ حکومت میں نہیں ہے لیکن سینٹ کا چیئرمین جو ہے وہ لیڈنگ پارٹی کی سپورٹ سے بننا چاہیے۔ حکومت میں نہیں ہے لیکن KP کا گورنر پیپلز پارٹی کا ہونا چاہیے۔ حکومت میں نہیں ہے لیکن پنجاب کا گورنر جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے ہونا چاہیے۔ چلیے، تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو، اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اصل میں اس وقت شدید معاشی مشکلات پاکستان کو درپیش ہیں، اور ان تمام مشکل صورتحال میں آسان ترین طریقہ یہ ہے کہ آپ کہیں بھیا ہم حکومت میں نہیں ہیں، آپ جو کرو گے ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ لیکن اگر اس صورتحال میں بھی جب آپ کے پاس اتنی امپورٹنٹ پوزیشنز پاکستان کی، یہ ساری اسٹیچوٹری امپورٹنٹ پوزیشنز ہیں اور کوئی اس سے انکار نہیں کر سکتا، مندوخیل صاحب بھی اس سے انکار نہیں کر سکتے، لیکن اگر اس صورتحال میں بھی حکومت افورڈ نہیں کر سکتی ان کو الگ کرنا، کیونکہ جیسے ہی یہ ان سے الگ ہوں گے حکومت دھڑام سے گر جائے گی، تو ایسا ناممکنات میں سے شامل ہے، باقی ساری ونڈو ڈریفٹنگ ہو رہی ہے۔ میں آتا ہوں آج کے بجٹ کی طرف۔ بجٹ میں جو مرزا غالب نے کیا خوبصورت بات کہی تھی کہ قرض کی پیتے تھے میں اور سمجھتے تھے کہ ہاں رنگ لاوے گی ہماری فاقہ مستی ایک دن۔ یقین مانیے یہ فاقہ مستی رنگ نہیں لائے گی۔ قرض کی میں پیتے ہیں ہم، اور قرض سارا کا سارا IMF سے آتا ہے، چائنا سے آتا ہے، UAE سے آتا ہے، سعودی عرب سے آتا ہے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے آتا ہے، ورلڈ بینک سے آتا ہے، اسلامک ڈیولپمنٹ سے آتا ہے، آپ گنتے جائیے۔ اس کے علاوہ بھی ہم نے ہر ایرے غیر نتھو خیرے سے ادھار پکڑ رکھا ہے۔ تو اب یہ مت کہیے کہ IMF آپ کو کہے گا نہیں،
بھائی جو آپ کا قرض خواہ ہے وہ آپ سے پوچھے گا نا کہ کہاں سے کمائی کر کے مجھے دو گے. اب یہ 18,000 بلین کا یہ کہنے کو بہت بڑا بجٹ ہے. اس میں سے تقریباً 7,000 بلین سے زیادہ روپے صرف قرض کی جو قسطیں ہیں وہ ادا کرنے پہ لگا دیا جائے گا. اب باقی جو بچے گا اس میں تقریباً 57.5% جو ہے وہ صوبے لے جائیں گے. کچھ جو ہے 1,000 ارب سے زیادہ پینشن میں چلا جائے گا. 2,200 ارب روپیہ ڈیفنس کے ریلیٹڈ ایکسپینڈیچر میں چلا جائے گا. تو باقی پھر گنجی نہائے گی کیا اور نچوڑے گی کیا؟ کس بچے کے منہ میں ادویات ڈالیں گے, کس کو تعلیم دیں گے, کہاں ہسپتال دیں گے؟ یہ تو وہی چادر ہے کہ ہم سر سے کھینچتے ہیں تو منہ سے اوپر آ جاتی ہے اور منہ سے کھینچتے ہیں تو نیچے چلی جاتی ہے. صحیح. باقی آپ خود حساب کر لیجئے. غوری صاحب میں آپ کے پاس واپس آؤں گا. ہمیں عائشہ غوث پاشا صاحبہ جو ہیں انہوں نے بھی جوائن کر لیا ہے, سابق وزیر مملکت برائے خزانہ ہیں, اور پنجاب میں بھی شہباز شریف کی جو ٹیم تھی جس کو فنانس کو لیڈ کرتی تھیں وہ عائشہ غوث پاشا صاحبہ ہی کرتی تھیں لیڈ. ان سے بھی بات کریں گے. خالد جمیل صاحب, بجٹ میں ظاہر ہے کہ جو سب سے اہم چیزیں جن کے اوپر تمام لوگوں کا فوکس ہوتا ہے, جس کے اوپر بہت زیادہ نظریں لگی ہوتی ہیں, وہ ایک ٹیکس ہوتا ہے. ایک تنخواہوں میں اضافہ ہوتا ہے کہ اضافہ کتنا ہو رہا ہے, ٹیکس کتنا لگنے جا رہا ہے. تو بنیادی طور پر جتنی مہنگائی ہو چکی گزشتہ 2 سالوں میں, جو لوگوں کا بجٹس ہیں وہ جس حد تک متاثر ہو چکے, کیا یہ 25% اضافہ ملازمین کی تنخواہوں میں یا 22% اضافہ یا منیمم ویج جو ہے وہ 32 سے بڑھا کر 36 3-4 ہزار روپے کا اضافہ, کیا یہ سفیشینٹ تھا اور حکومت اس سے زیادہ نہیں کر سکتی تھی؟ دیکھیں یہ سفیشینٹ نہیں ہے. آپ کا ایک تو اکنامک سروے اگر آپ دیکھیں تو اس میں 24.5% انفلیشن بتا رہے ہیں. وہ آپ کی اگر 24-25% انفلیشن ہے, پھر آپ کی عوام کی قوت پرچیز جو ہے وہ کم ہوئی ہے, اور اس کا ٹوٹل امپیکٹ جو اکانومسٹ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اراؤنڈ 40% جو ہے کہ آپ اگر 1 سال پہلے آپ 1 لاکھ روپے سیلری لے رہے تھے تو اب آپ یہ سمجھیں کہ آپ 60,000 یا 61,000 آپ سیلری لے رہے ہیں. تو اس اعتبار سے اگر آپ یہ دیکھیں تو 40% اگر اس کے اندر انکریز ہوتا تو آپ کو یہ لاسٹ ایئر کی سٹیج کے اوپر لے کے جاتے ہیں. اگر آپ 25% دے رہے ہیں گریڈ 1 سے 15-16 تک, اور پھر 17 سے اوپر اگر 20% دے رہے ہیں تو یہ سفیشینٹ نہیں ہے. لیکن جو آپ کی بجٹ سپیس ہے جس کے اندر یہ کر رہے ہیں, اس میں بھی ود ان اے گورنمنٹ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ 10 سے 15% پروپوزل تھی, لیکن یہ جو پروپوزل دی گئی ہے شاید یہ پولیٹیکل مائلیج لینے کے لیے دی گئی ہے, اور یہ پیورلی اکنامک نہیں بلکہ یہ تھوڑا سا اس کو پولیٹیکل بجٹ کہا جا رہا ہے, اس کی وجہ سے کہ بہت سے لوگ ایون پیپلز پارٹی کے لوگوں کے آپ کو ریسنٹلی اسٹیٹمنٹ نظر آئے ہوں گے. خالد صاحب, عائشہ غوث پاشا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, میں ذرا ان کے پاس جاتا ہوں پھر میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں. ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے گا کہ ہم ظاہر ہے کہ جتنا بھی لوگ بجٹ کو ڈسکس کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں یہ مشکل تھا, خزانہ خالی ہے, IMF سے قرضہ ہے, وہ لینا ہے تو ان کی باتیں ماننی ہیں, ہم ان کی باتیں بھی مان لیں گے, سب کچھ کر لیں گے. یہ جو بجٹ پیش کر دیا ہے, آپ ماضی میں IMF کے ساتھ پاکستان کی ڈیلنگ اور کہاں کہاں باٹل نیکس آتی رہیں ان سب کو آبزرو بھی کرتی رہی ہیں, اس پروسیس کا حصہ بھی رہی ہیں. کیا جو بجٹ آج ہم نے پیش کر دیا ہے اس میں جو تنخواہیں رکھی گئی ہیں, جو اس میں ٹیکسز رکھے گئے ہیں, جو دیگر چیزیں رکھی گئی ہیں, کیا IMF اب راضی ہو جائے گا, قرضہ تو مل جائے گا؟ شکریہ, بہت ہی امپورٹنٹ بات آپ نے پوچھی. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ IMF کے پاس یہ تو اب ہم نے سب نے جان لیا ہے کہ جانا ہمارے پاس کوئی اور سولوشن نہیں ہے, ہمیں جانا ہی جانا ہے IMF پروگرام میں. فائنانس منسٹر بالکل وضاحت سے کہہ دیا. اب پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جو بجٹ اس وقت انہوں نے پیش کیا ہے جس میں تنخواہیں بھی اتنی بڑھ گئی ہیں اور جس میں جو ٹیکسیشن پروپوزلز آئے ہیں اور باقی جو اقدامات اتنی کلیئرٹی سے ابھی سمجھ میں نہیں آئے لیکن جو لیے گئے ہیں, کیا وہ انف ہوگا؟ سب سے پہلے تو یہ وہ بجٹ ٹارگٹ دیکھیں گے آپ کا, اور اس کے حساب سے میرا اپنا خیال یہ ہے, ابھی مجھ سے پریویس اسپیکر کہہ یہ رہے تھے کہ آپ گورنمنٹ کی تنخواہیں وغیرہ جو بڑھائی ہیں 22% اور 25%, 25%, بے شک انفلیشن بہت ہے, عام آدمی پہ بوجھ بہت پڑ رہا ہے ان ایوری تھنگ. کیا پرائیویٹ سیکٹر میں کوئی 25% بڑھا رہا ہے تنخواہ ایسے میں؟ کیا یہ حالات ہے ملک میں؟ بالکل ایسا نہیں. تو بالکل ایسا نہیں ہے. تو اب کیا
किसी भी जगह ये बात होगी तो IMF मेरे ख्याल से तो नहीं मानेंगे ये सब। और हम जरा ये सोचिए, इससे पहले भी स्पीकर्स जो आपके बात ये कर रहे थे कि हम किस चीज से ये जितना हम रेवेन्यू रिसीट ले रहे हैं वो तो हम बस कर्जे वापस करने में, डेट सर्विसिंग करने में, डेट रीपेमेंट करने में मोस्टली उसमें निकाल रहे हैं। कुछ थोड़ा बहुत आप डिफेंस चलो उसमें से रेवेन्यूज में से दे दें, बाकी तो सब कर्जा है। तो क्या कर रहे हैं हम कर्जे मजीद लेके ये अखराजात कर रहे हैं और फिर उसको डिफेंड कर रहे हैं। अब पॉइंट ये इन्फ्लेशन पे जो लेवल हमारा पहुंचा है वो क्यों पहुंचा है? वो इसलिए पहुंचा है कि हम ये खर्चात ले रहे हैं और इसको रिटर्न करने के लिए और खर्चात ले रहे हैं और इस तरह ये ट्रैप पे मुल्क फंसा हुआ है। मैं ये समझती हूँ कि जिस तरह के इक़दाम लेने चाहिए थे, देखें जो मुल्क जिस स्टेज पे है उसमें आपको टफ हालात इक़दाम लेने ही चाहिए थे, मगर चॉइस कौन से टफ इक़दाम की होनी चाहिए थी वो क्लैरिटी से सामने आता। मेरा अपना ख्याल ये था कि आम आदमी को आप रिलीफ दें। ये सेल्स टैक्स 18 से 19 बढ़ाना ठीक है, आपने IMF से कहने से कर दिया, ये तो आम आदमी को बोझ तले मार देगा और ये इससे इन्फ्लेशन और बढ़ जाएगा और ये इतना रिग्रेसिव टैक्स। लेकिन ये जो टफ इकदामात का कहा जाता है और हुकूमत हमेशा कहती है कि सब्र कर ले, ये साल सख्त है, आगे जाकर ठीक हो जाएगा, ये टफ इकदामात जो है वो सहते सहते अब 74-75 साल हो गए इस मुल्क में, नस्लें जवान हुई, बूढ़ी हो गई, इस दुनिया से चली गई। आज हमारे बच्चे हैं, हमारे बच्चों के मुस्तकबिल का सवाल है। हुकूमत जो इकदामात ले रही है गुज़श्ता 2-3 साल में, जब मिफ्ता इस्माइल साहब थे, जब डॉलर की शॉर्टेज हुई, पाबंदी लगा दी गई PDM की पहली हुकूमत की तरफ से कि लग्जरी आइटम्स इंपोर्ट नहीं किए जाएंगे, लेकिन साथ ही हमने देखा कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के सॉल्ट्स के लिए भी LCs खुलना बंद हो गई। जो आपका रॉ मटेरियल जैसे टेक्सटाइल इंडस्ट्री चलती थी वो उसके रॉ मटेरियल की LCs खुलना बंद हो गई, उसकी वजह से हमारी टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स नीचे आ गई। कोई 4-5 अरब डॉलर जो है उसमें एक्सपोर्ट्स में एक साल में कमी आई। तो ये हुकूमत क्या इस तमाम चीज़ का अहाता करते हुए आपको ये लग रहा है कि इस बजट में ऐसा कुछ किया गया है कि जिस नहज पर हम पहुंच चुके हैं कम से कम उसमें बेहतरी आने की कोई उम्मीद पैदा हो? देखिए, मैं अब आपको खुल के कहूंगी कि मुझे ये बजट से तवक्कुआत और थोड़ी ज्यादा थी। मैं ये अभी हमने बहुत सारी चीजों के वादे करके दिखा तो दिया इसमें, लेकिन हम किस तरह उसको मोबिलाइज करेंगे हमें क्लियर नहीं हो रहा इस वक्त। कल शायद फाइनेंस मिनिस्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस में और क्लैरिटी आए या फाइनेंस बिल आए तो उसके में क्लैरिटी हो। इस वक्त तो मुझे समझ नहीं आ रही कि ये किस तरह सारे रेवेन्यू मोबिलाइज होंगे। ये इतना एडिशनल टैक्सेशन कहाँ से एकदम से हो जाएगा? आप क्या इकदाम कर रहे हैं कि ये टैक्स मोबिलाइज हो जाए? और क्या फिर एट द एंड ऑफ द डे वही होगा कि जनरल सेल्स टैक्स बढ़ा दिया और आम आदमी पे फिर से पड़ गया बोझ? वो कहाँ है वो सेक्टर्स जिनको अंडर टैक्स थे उनको हमने टैक्स किया है? वो नजर अभी नहीं आ रहे। उसमें रियल एस्टेट और एग्रीकल्चरल इनकम, बड़े जमींदार वगैरह जो हैं वो तो ठीक है प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, बट उस तरफ मूव होते हुए देखते हैं आप प्रोविंसेस लेकर आते हैं वो टैक्सेस या नहीं लेकर आते हैं। मुझे तो जो इक़दाम समझ रही थी कि हमें लेने चाहिए इस स्टेज पे, जो बात आपने ये कही है कि हम इतने साल से एक आम आदमी ही जा रहा है, बोझ ज्यादा बर्दाश्त कर रही है। जो एक सेगमेंट्स होते हैं सोसाइटी में, जो इम्पोर्टेंट लॉबीज होती हैं, जो एलीट होता है, जो जिनका पॉलिसी मेकर्स का बहुत ज्यादा जिनका दबाव होता है, वो सेक्टर्स बच जाते हैं हमेशा। सही। आखिरी सवाल, आखिरी सवाल ब्रेक से पहले आपसे आखिरी सवाल, और वही बुनियादी सवाल जो मैंने पहले भी किया था कि ठीक है, एक तो ये कि साल 2023 में हमने देखा गुज़श्ता साल जो बजट पेश किया गया, फिर इनिशियली वो बजट था, उसके बाद उसमें क्या क्या तब्दीलियां हुई और वो सारा उस वक्त IMF के साथ नेगोशिएशन चल रही थी, उनसे हमें किस्त मिलनी थी जो हमने आगे फिर हम SBA एक शॉर्ट टर्म बायलैटरल अरेंजमेंट की तरफ चले गए। वो कितनी मुश्किल से नेगोशिएट हुआ था, उसके लिए क्या क्या कुछ प्राइम मिनिस्टर के लेवल पर इंटरवेंशन करना पड़ी थी। आज वही बात बुनियादी कि आज हमने ये बजट तो दे दिया, क्या इज दैट इनफ? IMF के साथ लॉन्ग टर्म प्लान अच्छा है बुरा है ये बहस अलहदा, लेकिन अभी हमें चाहिए क्या IMF इस बजट, इस डॉक्यूमेंट को जब आप देखती हैं, सरसरी जायजा आप ले चुकी होंगी, क्या आपको लगता है कि IMF विल बी ओके और अब हमारा लॉन्ग टर्म जो IMF प्रोग्राम है वो हो जाएगा 6-7 अरब डॉलर?
देखिए मुझे اس میں ابھی بھی تھوڑے سے نقطے ایسے نظر آ رہے ہیں جس میں آئی ایم ایف پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں. یہ جو آپ کے فیزیبلٹی ہے نمبرز کی وہ اس پہ پیچھے ضرور دیکھیں گے کہ ہم وہ کس طرح اٹین کریں گے. ہم یہ کہہ رہے ہیں ہم انکم ٹیکسز اتنے بڑھا رہے ہیں, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ سیلری ساتھ ساتھ اتنی زیادہ بڑھا رہے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ کو جسٹیفائی کرنی پڑیں گی. آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیشنز میں ہم بیٹھیں کہ سیلری انکریزز وغیرہ کا ٹائم نہیں. میرا خیال سے آئی ایم ایف کا پرسپیکٹو نہیں تھا کہ آپ اتنا بڑھائیں جتنی ہم نے بڑھا دی. یہ پولیٹیکلی ہم نے کیا ہے, وہ یہ نمبر کم بھی ہو سکتا ہے. بہت شکریہ عائشہ غوث پاشا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. قوری صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیے گا, قادر مندخیل صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جاری رہے گا.